ائیر چلے آؤ، اے ظاہر ہم سے کچھ لے لو، اس طرح کی مہمان نوازی آپ کو دیکھنے کو ملے گی اس پورے روڈ کے اوپر. بسم اللہ الرحمن الرحیم، درود السلام محمد و آل محمد پر. السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد اور آپ دیکھ رہے ہیں خان ٹی وی 110. یہ عشق کا سفر ہے، عشق کا سفر کا پہلا دن ہے اور میں حضرت علیہ السلام کی روزے سے سفر کر رہا ہوں کربلا تک، جو پیدل سفر ہے اور یہ 86 کلومیٹر کا سفر ہے. تو چلتے ہیں جی حضرت علیہ السلام کی روزے سے وہ روڈ لے کر جو سیدھا وادی السلام کی طرف جاتا ہے، وادی السلام والا راستہ لے کے جا رہے ہیں ہم. تو دکھاتے ہیں آپ کو اس پورے عشق کے سفر کے مناظر، ہمارے ساتھ بنے رہے. جی حضرت علیہ السلام کے روضے کی طرف جاتے ہیں اور یہاں سے ظاہر آ رہے ہیں ہزاروں کی تعداد، اور سیدھا یہ راستہ وادی السلام قبرستان کی طرف جاتا ہے. یہ راستہ لیتے ہوئے سیدھا ظاہر کربلا کی طرف سفر کر رہے ہیں. عشق کا سفر، عشق کے سفر کے ظاہر قبرستان سے گزر رہی ہیں جسے وادی السلام قبرستان کہا جاتا ہے. یہ دنیا کا سب سے بڑا قبرستان ہے جس کا رقبہ 1480 ایکڑ پر مشتمل ہے، اور یہاں پر پھر بھی قبریں در قبریں در قبریں، اس طرح کے سین آپ کو دیکھنے کو ملتے ہیں. یہ بہت بڑا وادی اسلام قبرستان ہے جس کے اندر سے عشق کے سفر کے ظاہر گزر کر پھر اس روڈ کے اوپر آ جائیں گے جو مین روڈ کہلاتا ہے نجف ٹو کربلا. دونوں طرف آپ کو قبریں قبریں نظر آتی ہیں. ہو سکتا ہے جہاں سے ہم پیدل چل کے جا رہے ہوں یہاں پہ نیچے بھی قبریں ہوں، تو یہاں پر قبروں کے تہ در تہ لگائے جاتے ہیں. جس کا آئی بٹن اوپر آ رہا ہے اس کی ویڈیو بھی میں نے بنائی ہوئی ہے، اگر آپ دیکھنا چاہیں تو آپ دیکھ سکتی ہے. اسی قبرستان کے اندر ایک روڈ لے کے تو ہم صاحب ظاہر جا رہے ہیں، اس طرح کے اور بھی چھوٹے موٹے بہت سے رستے آتے ہیں. وادی اسلام قبرستان سے ہم آئے اور یہاں پہ سبیل وغیرہ بھی لگی ہوئی ہے، اور اب یہاں سے روڈ ڈبل ہو چکا ہے تو یہ لے کے سیدھا چلتے ہیں ہم آگے کی. رستے میں اس طرح کے بیٹھنے کی جگہیں اور بھی بہت ساری آئیں گی، اور یہ رستے کے اندر موقع وغیرہ بنا دیے جاتے ہیں تاکہ صاحب ظاہر بیٹھنا چاہیں تو بیٹھ سکیں. طبيعي هذا 100% زاير، طبيعي يابا طبيعي هذا. جی رستے کے اندر اس طرح کے بہت سارے موقف بھی آپ کو دیکھنے کو ملتے ہیں، اس کے اندر آپ ریسٹ کر سکتے ہیں، وہ آپ کو کھانا بھی دیں گے، رہائش بھی دیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس طرح کے جوس پینے کے لیے آپ کو جگہ جگہ پہ لوگ ملیں گے جو آپ کی خدمت کر. میں اس ٹائم نجف سے کربلا پیدل چل رہا ہوں اور یہ 86 کلومیٹر کا سفر ہے. اس پورے سفر کے اندر آپ کو اسی طرح کے دسترخوان نظر آئیں گے جو آپ کو منتیں کریں گے، اے ظاہر ہم سے کچھ لے لو، اے ظاہر ہمیں بھی خدمت کا موقع دے دو. اس پورے سفر کے اندر آپ کو جوان بزرگ عورتیں بچے سب زائرین امام حسین کی خدمت کرتے ہوئے نظر آئیں گے. آپ امام حسین کے مہمان ہو، اس لیے یہ فل کوشش کریں گے کہ آپ کو کسی نہ کسی طریقے سے کھانا کھلایا جائے. اچھا جی کھانا وغیرہ کھایا ہے، یہاں سے دہی تھی اور اس کے ساتھ چاول وغیرہ دیے ہیں تو بہت اچھا لگ رہا ہے.
قدم قدم پہ آپ کو خدمت گزار ملیں گے۔ یہ پورا 86 کلومیٹر کا سفر اسی طرح عرب لوگ زائرین امام حسین علیہ السلام کی خدمت کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی پائے بھی آپ کو ملیں گے یہاں پہ، سری پائے بھی بنے ہوئے۔ زائرین امام حسین کی خدمت میں کوئی کمی نہ رہے، اسی لیے چھوٹے چھوٹے بچوں کے ہاتھوں میں ٹیشو پیپر تک دے دیتے ہیں یہ لوگ۔ یہ عرب کی ایک اسپیشل چائے ہے، پتہ نہیں کیا ہے، بہت کڑوی ہوتی ہے، حد سے زیادہ کڑوی، لیکن اس کی خاصیت یہ ہے کہ اگر آپ تھوڑے سے بھی تھکے ہوئے ہیں تو یہ آپ کو بالکل فٹ کر دے گی۔ مطلب اس طرح کی یہ آپ کو چائے ملے گی، کڑوی ہوگی، میں نے کہا تھوڑی سی، اور دیتے بھی اسی طرح تھوڑی سی ہے تاکہ آپ پی سکیں ایک ہی گھونٹ کے اندر۔ سب آواز دے رہے ہوتے ہیں ظاہر چلے آؤ، ظاہر ہم سے کچھ لے لو، اس طرح کی مہمان نوازی آپ کو دیکھنے کو ملے گی اس پورے روڈ کے اوپر۔ اس پورے سفر کے اندر آپ کو ایسے خدمت گزار ملیں گے جو نہ آپ کا رنگ، نسل اور نہ مذہب دیکھیں گے، بس یہ کہتے ہوئے نظر آئیں گے کہ آپ امام حسین کے مہمان ہو، ہم سے کچھ لے لو، ہم سے کچھ لے لو، ہمیں بھی خدمت کا موقع دے۔ ہر شخص اپنی طرف کھینچتا ہے کہ میرے طرف آؤ، یہ کھا کے جاؤ، پھر آگے چلے جانا۔ اس طرح کا پیار آپ کو دیکھنے کو ملے گا اس پورے کے پورے روڈ کے اوپر۔ اسلام قبرستان سے جو رستہ لے کے آئے تھے وہ یہ تھا، یہاں سے آپ سیدھا ہم جائیں گے یہ روڈ لے کر، اور یہ اس مین روڈ کے اوپر جا کے ہمیں پہنچائے گا، یہاں سے نمبرنگ شروع ہو جاتی ہے، مطلب نمبر 1 ٹاور، نمبر 2 ٹاور۔ تو یہ جو کچھ بھی آپ نے دیکھا یہ تو ابھی شروعات تھا، ابھی تو مین روڈ کے اوپر ہم نہیں پہنچے جہاں پر موقف کی بہت بڑی تعداد لگی ہوئی ہو۔ ان کی محبت دیکھیں، اپنی بڑی بڑی گاڑیوں کے اندر بھی برف لے کے آ رہے ہیں صرف اور صرف ظاہر امام حسین کی خدمت کے لیے۔ مغرب ہو گئی ہے، تھوڑا سا ریسٹ بھی کر لیتے ہیں، نماز بھی پڑھ لیتے ہیں، اور اس کے بعد پھر سفر کو کنٹینیو آگے جاری رکھتے ہیں اسی طرح۔ اگر آپ بھی زیارت پر جانا چاہتے ہیں، ایران، عراق، شام اور سعودی عرب کی، تو ڈسکرپشن کے اندر ٹریول کمپنی کا فون نمبر موجود ہے، ابھی بکنگ کروا سکتے ہیں آپ اپنی۔ ریسٹ کیا، گھنٹہ ڈیڑھ میں بیٹھا رہا وہاں پہ موقف کے اندر، اور انہوں نے پانی شانی بھی پلایا، اور اس کے بعد عشاء کی نماز بھی ہم نے پڑھ لی وہیں پہ۔ تو ہم نے کہا چلو بھائی، ریسٹ بھی ہو گیا، نمازیں بھی دونوں پڑھ لی ہیں، تو ابھی سفر کو دوبارہ کنٹینیو جاری رکھا جائے۔ تو ابھی میں اس مقام پہ نہیں پہنچا جہاں سے
ایک کھمبا دو کھمبا، جیسے 1400 کچھ کھمبے ہیں وہ شروع ہوتے ہیں، لیکن وہاں پر میں ابھی پہنچا ہی نہیں ہوں. ابھی میں مطلب حضرت علیہ السلام کے روزے سے وہ پہلے والے جو کھمبا ہے نا وہاں تک پہنچنے کی کوشش کر رہا ہوں، اور مغرب بھی ہو چکی ہے، شاہ بھی ہو چکی ہے، تو رات ہو گئی ہے. ابھی سفر مزہ دے گا کیونکہ دھوپ نہیں. لسی دے رہا ہے، لسی آئس کریم بھی تقسیم کی جا رہی ہے. میں روک یہ دیکھیں جی، ظاہر کی خدمت اس طرح کی جاتی ہے. یہ دیکھیں یہ جی عربوں کے گھر ہیں، ان گھروں کو کھول دیا ہے ظاہر کی خدمت کے لیے. اندر بسترے لگے ہوئے ہیں، تکیے شکیے، آپ یہاں پہ آئیں رہیں، یہ گھر ہے. یہ دیکھیں جی اب یہاں پہ کھانا بھی لگا ہوا ہے. السلام علیکم. یہ گھر کے اندر مہمان نوازی، اس سائڈ پہ لیڈیز اور اس سائڈ پہ جینٹس. یہ جی اور عربوں کے گھر ہیں، اس کے اندر بھی مہمان نوازی کے لیے، خدمت کے لیے بیٹھے ہیں بھائی. بھائی نے کہا جی اٹھا کے جاؤ. مہربانی شکرن شکرن. یہ چیز یہ عشق کا ایسا سفر ہے کہ قدم قدم پر آپ کو خدمت گزار نظر آئیں گے، اور میں اگر کوئی چیز ذہن میں سوچتا بھی ہوں نا تو آگے وہ چیز مجھے بانٹتا ہوا کوئی شخص مل جاتا ہے، کہتا ہے لے لے دائر، لے لے مجھ سے لے لے. تو اس طرح کا یہ سفر عشق کا چل رہا ہے، آگے بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں. حضرت علیہ السلام کے روزے سے نمبر ون پول تک پہنچتے پہنچتے تقریباً 3-4 گھنٹے ویسے لگ جاتے ہیں. یہ 8 سے 10 کلومیٹر کا سفر ہے، اور یہاں سے پھر پول نمبر 1, 2, 3 شروع ہوتا ہے. جو پچھلا سفر میں نے کیا ہے اس میں تو مطلب پتہ بھی نہیں لگ رہا تھا کہ کب مین روڈ آئے گا، کب پول نمبر 1 آئے گا. تو اس طرح کا سین مطلب آپ کو ادھر کشمکش میں آپ چلتے رہتے، لیکن یہاں پہ پتہ ہوتا ہے یار میں نے اتنے پول کر لیے ہیں، اتنے پول پہ میں پہنچ چکا ہوں. تو یہ طریقہ کار رہتا ہے. تو پول نمبر 1 کے اوپر پہنچ چکے ہیں، اور یہاں سے مشی کا اسٹارٹ کرتے ہیں. جو پراپر مشی اسٹارٹ ہوتی ہے وہ پول نمبر 1 سے ہوتی ہے، اور حضرت علیہ السلام کے روزے سے یہاں تک بھی 10 کلومیٹر کا سفر ہم نے پیدل طے کیا، جو تقریباً 3-4 گھنٹے کے اندر ہم نے طے کیا. ٹریفک روک دی گئی ہے، اور اس کے بعد پھر ظاہر کو گزرنے کی اجازت دی گئی ہے. پیچھے سے بھی بہت سارے لوگ آ رہے ہیں، یہاں سے بھی، میں یہاں سے آیا ہوں لیکن یہاں سے بھی بہت سارے لوگ آ رہے ہیں. رستے کے اندر اگر آپ کی جس طرح کی کارٹ خراب ہو جائے تو اس کے ٹائر کو بھی فری میں بنا کے دیتے ہیں یہ لوگ. اچھا جی، اب یہاں سے زائرین کا ایک بہت بڑا سمندر بھی دیکھنے کو مل رہا ہے ہمیں. تو چلتے ہیں تھوڑا سا ریسٹ بھی کر لیتے ہیں، چلتے چلتے تھک گئے ہم، تو ہم نے سوچا کہ ابھی تھوڑا سا ریسٹ کر لیتے ہیں، کسی موقف کے اندر چلتے ہیں، ریسٹ کرتے ہیں، پھر آپ کو دکھاتے ہیں. اچھا جی، موقف کے اندر پہنچے ہیں تو ہمارے جو ہے نا پرانے عزیز بھی مجھے مل گئے ہیں. السلام علیکم. کیا حال ہے؟ صحیح ٹھیک ہو؟ تکڑے ہو؟ فیصلہ ہے. السلام علیکم جی. یہ عربیوں کا اسٹائل ہے جی، تاکہ سلامتی کا کزن خل راضی بھی الحمدللہ نوچر ہے. اوکے، یہ فارسی ہیں؟ فارسی ہیں. اچھا، السلام علیکم نادر بھائی.
سر سر ویٹ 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 کیا ٹھیک ہو تھکڑے السلام علیکم السلام علیکم اخی کیا اهلا وسهلا اهلا وسهلا خوبی خسته نباشی نو ٹائر ہم نے کچھ دیر موقف کے اندر ریسٹ کیا دوستوں کے ساتھ گپ شپ کی جب ہم باہر نکلے تو ایک سمندر نظر آ رہا تھا زائرین امام حسین مگر ان سب زائرین کو ہر قسم کی سہولت دینے والی عراقی قوم کو میں سلام پیش کرتا ہوں اس ویڈیو کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں ملتے ہیں نئی ویڈیو میں یہیں سے شروع کریں گے نیو ویڈیو مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اپنا خیال رکھیے گا اس چینل کو سبسکرائب کر لیں بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ کو آل ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتے رہیں اللہ حافظ بہترین ماشاءاللہ